الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلغكم أيكم أحسن عملا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومصيبكم النار. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون تحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم وبارك وتسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، محترم بھائیو دوستو، پورے علاقے سے اور بہت دور دور مقامات سے حضرات جمع ہیں. کچھ وقت آپ کا لوں گا. یہ دنیا خود بخود نہیں بنی اور یہ موت خود بخود نہیں آتی اور ہم اپنے آپ پیدا نہیں ہوئے. ان ربکم اللہ، تمہارا رب اللہ ہے. کون ہے وہ؟ الذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام، جس نے چھ دن میں زمین آسمان بنائے. ثم استوی علی العرش، عرش پہ استوا فرمایا. یغشی اللیل النہار، رات دن کا نظام چلایا. یطلبہ حثیثا، دن آگے آگے رات پیچھے پیچھے. الشمس، سورج. والقمر، چاند. والنجوم، ستارے. مسخرات بامرہ، ایک اللہ کے غلام ہیں. الا، غور سے سنو. لہ الخلق والامر، خالق بھی وہ ہے، بادشاہ بھی وہ ہے. اس کی بادشاہی ختم نہیں ہوتی. ان کی بادشاہی پانچ سال بعد ختم ہو جاتی ہے، ان کو پھر ووٹ مانگنے پڑتے ہیں. اور اللہ کی بادشاہی کو زوال نہیں ہے، باقی ہر کائنات کی ہر چیز کو زوال ہے. کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس نے مرنا ہے. کل شیء ہالک، ہر شے نے مرنا ہے سوائے اللہ کے، باقی کسی کو بقا نہیں. پھر ہمیں کس نے پیدا کیا؟ هو الذی خلقکم، تمہیں اللہ نے پیدا کیا. کہاں سے؟ من تراب، مٹی سے. پھر ثم من نطفہ، پھر نطفے سے. پھر ثم خلقنا النطفہ علقہ، پھر اسے ایک لوتھڑا بنایا. فخلقنا العلقہ مضغہ،
پھر اسے گوشت کا ٹکڑا بنایا فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا پھر اس میں ہڈیاں ڈالی فَقَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا اس پر یہ شکل بنائی فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ کیا زبردست ہے پیدا کرنے والا ایک وقت میں کروڑوں بچے ماں کے پیٹ میں مادہ جانوروں کے پیٹ میں انڈوں کے اندر پرندوں کے اندر مچھلیوں کے اندر سانپ کے اندر بچھوں کے اندر کائنات میں کتنی مادہ ہیں اور تیرا رب وہ رب ہے جو کسی سے غافل نہیں سب کو ٹھیک ٹھیک بناتا ہے چوہے سے بلی نہیں پیدا ہوتی بلی سے چوہا نہیں پیدا ہوتا آم پر سیب نہیں لگتا سیب پر امرود نہیں لگتا یہ تیرا میرا رب ہے اچھا انہوں سے بڑھایا کیوں ہے اس کوئی درخواست دیتی ہے بھی سمجھ بڑھا تو کہتا میں نے بنایا ہے کیوں بنایا ہے خلق الموت والحیات لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ احسن عملا میں نے تمہیں زندگی بھی دینی ہے اور میں نے تمہیں موت بھی دینی ہے مارکز ریاض کی وفات صرف اس کی اکیلی نہیں یہ سارا مجمع طارق جمیل سمیت ایک دن مٹی کے نیچے ہو سب کا مقدر مٹی ہے سب کا مقدر مٹی ہے لو کانت الدنیا تدوم لأہلها لکان رسول اللہ فیہا مخلد اگر اس دنیا میں کوئی باقی رہتا تو میرے اللہ کا محبوب تھا جو ہمیشہ باقی رہتا اور اللہ نے انہیں بھی فرمایا میرے محبوب عشما شیطا آپ کے لئے کوئی قید کوئی نہیں سڑوا سے تا ٹائم ہو کر اس آ جاؤنا ہے تلنا کوئی نہیں ہو سکتا لیکن اللہ نے اپنے اکیلے محبوب سے فرمایا عشما شیطا میرے محبوب آپ کے لئے کوئی پابندی نہیں آپ جتنا رہنا چاہتے ہیں آپ کو اجازت دیں جب آپ کہیں گے اس وقت لیکن اِنَّكَ مَيِّت موت آپ کو بھی آئے صرف آپ کا رب ہے جو مرنے سے پاک ہے حَيَّم لَا يَمُوت زندہ ہے موت سے پاک ہے الْحَيَّ الْقَيُّم ہمیشہ قائم ہمیشہ زندہ لا تأخذه سنة اونگتا نہیں ولا نوم سوتا نہیں له ما في السماوات وما في الارض زمین آسمان کی ساری بادشاہی اس کی ہے من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه کوئی اس کے آگے دم نہیں مار سکتا اس کی اجازت کے بغیر يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم آگے بھی جانتا ہے پیچھے بھی جانتا ہے وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ اس کے علم سے سب کو اتنا ملتا ہے جتنا وہ دیتا ہے وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اس کی کرسی زمین آسمان کے اوپر چھائی ہوئی ہے میں تو اسی دسو جن دی کرسی ہڈی وڈی ہوئے کہ سات زمین آسمانوں دے ہیٹھ آ جائیں وہ آپ کے ڈا وڈا ہو سکتا اینا دیا تھا کرسیاں چھوٹیاں چھوٹیاں وہ بھی بٹی جانی ہے کدھی کوئی بیٹھا ہوں دا کدھی کوئی بیٹھا ہوں دا تو میرا رب کہتا وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ تیرے رب کی کرسی نے زمین آسمان کے اوپر سایہ کیا ہوا ہے تو وہ خود کتنا بڑا ہوگا اللہ نے ایک فرشتہ بنایا ایک نہیں پوری ایک جماعت ہے فرشتوں کی ان کا نام ہے صدلوکن صدلوکن اپنا انگوٹھا ہینڈ کر دے رہے انگوٹھا انہوں تے سات سمندر دا پانی سٹو ہک کترہ ہیٹھا نہیں جا رہے جس کا انگوٹھا اتنا بڑا ہے میں نے تقریباً سارے سمندروں میں سفر کیا ہوا ہے میں ان کی حیبت کو جانتا ہوں تو جس کا انگوٹھا اتنا بڑا ہے وہ خود کتنا بڑا ہوگا انہوں نے بڑا مرالا کی ہو جاؤ ہے لَا تُدْرِكُهُ الْأَبْصَارِ وَهُوَ يُدْرِكُ الْأَبْصَارِ وَهُوَ اللَّتِيفُ الْخَبِيرِ تم اسے نہیں دیکھ سکتے وہ تم سب کو دیکھتا ہے مَا يَكُونُ مِن نَجْوَى ثَلَاثَةٍ إِلَّا هُوَ رَابِعْهُمْ
تین آدمی چھپ کے بیٹھو چوتھا اللہ ہے ولا خمسۃن الا هو سادسهم پانچ کٹھے ہو تو چھٹا اللہ ہے ولا ادنا من ذلك ولا اکثر دو چار اکلا الا هو معهم تمہارے ساتھ ہے ثم ينبئهم بما كانوا يعملون پھر وہ تمہیں قیامت کے دن بتائے گا انکار ہوگا یہاں تو ایف آئی آر بھی بدل جاتی ہے جج بھی خریدے جاتے ہیں وکیل بھی خریدے جاتے ہیں لیکن جو ایف آئی آر اے دو فرشتے لکھ دے پے انہوں کوئی بٹا سکتا اور قیامت دن دن کو انکار کر سکتا يوم نضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين ایک رائی کے دانے کے برابر تیرا ظلم ہوا کہ تیری نیکی ہوئی تو تیرا رب تجھے دکھا دے گا اقرأ کتابك اقرأ کتابك کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا آج میں کوئی گواہ نہیں لاتا تیری اپنی کاپی تیرے اوپر گواہ ہے اس لیے اکسی وہ مر گیا وہی کی بنی ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها وہ اس نے میری ہر شے لکھ چھڑی میں اندر کسی نے دسیا ہی کوئی نہ آئی اس نے میری ہر شے لکھ چھڑی وَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا اندھیروں میں کیا اجالوں میں کیا غار میں کیا پہاڑ میں کیا صحرا میں کیا جنگل میں کیا گھر میں کیا کمرے میں کیا جہاں بھی کیا اکیلے کیا مجمع میں کیا اچھا کیا برا کیا اللہ ایسے تصویر چلا دے کہ اے وے تو یہ زندگی موت کیوں ہے کہ اللہ دیکھے گا کہ کون اللہ کو راضی کرتا ہے اور کون دنیا کو راضی کرتا ہے کون ایمان بچا کر دنیا کا سودا کر دیتا ہے اور کون ایمان کو بیچ کر دنیا خرید لیتا ہے میرے نبی کا فرمان ہے کل الناس یغدو فبائع نفسہ فموبقہا او معتقہا دنیا کا بازار گرم ہے کچھ لوگ ایمان بیچ کے اپنے لیے تباہی خرید رہے ہیں اور کچھ لوگ اپنی جان کو بیچ کر اپنے لیے آبادی اور کامیابی خرید رہے ہیں موت سے کوئی بھاگ نہیں سکتا موت سے کوئی لڑ نہیں سکتا صرف اللہ نے اپنے محبوب سے فرمایا رش ما شئت بلکہ جس دن آپ دنیا سے تشریف لے جا رہے ہیں 12 ربیع الاول 11 ہجری 7 جون 633 عیسوی پیر کے 10 سے 11 بجے کا ٹائم آپ نے اپنے بیگمات کو بلایا سب کو سلام دعا کر کے رخصت فرمایا پھر بیٹی کو بلایا اسے فرمایا ذرا اپنا کان نیڑے کر انہوں نے ایسے کیا کہ میری بیٹی میں جا رہا ہوں تو وہ رونے لگی پھر کہنے لگے تیرا کان نیڑے کر پھر انہوں نے ایسے کیا تو رو نہیں تیری میری جلدی ملاقات ہو مان لی 6 مہینے بعد بیٹی کو بلا لی پھر اس کے بعد حسنین کو بلایا اور ان کو ایسے اپنے دونوں ہاتھوں میں لے لیا کسی کی دفعہ بھی نہیں روئے لیکن جب حسن کو ادھر اٹھاتے تھے حسین کو ادھر اٹھاتے تھے سجے کھبے دا فرق چھوٹے وڈے دا فرق حسن کو ادھر اٹھاتے تھے حسین کو ادھر اٹھاتے تھے اور حسن سر سے لے کر یہاں تک اللہ کے نبی کی تصویر تھے اور یہاں سے لے کر پاؤں تک اپنے باپ کی تصویر تھے اور امام حسین علیہ السلام سر سے لے کر کمر تک اپنے باپ کی تصویر تھے اور کمر سے لے کر پاؤں تک اللہ کے محبوب کی تصویر تھے تو اس مشابت پر آپ فرماتے تھے حسن میرا بیٹا ہے حسین علی کا بیٹا ہے لیکن دونوں کو ایسے ہوتا ہے اس کو ادھر اس کو ادھر اے جب ایسے کیا تو ایک کو زہر میں تڑپتا دیکھا
ایک کا سر کٹتے ہوئے نیزے پہ چڑھتا دیکھا تو آپ کے آنسو نکل آئے اور آپ کے آنسو نکل آئے، لیکن میں قربان جاؤں اللہ کی تقدیر پہ چھوڑ دیے، اللہ کی تقدیر پہ چھوڑ دیے۔ پھر مولا علی کو بلایا، ان کا سر اپنی گود میں رکھا، ان کے سر اور کمر پہ ہاتھ پھیرتے رہے اور دعا کرتے رہے، آہستہ آہستہ بدنی کی دعا کی، پھر ان کو بھی بھیج دیا۔ جب یہ سارے چلے گئے تو جبریل آ تو کھلو ہو گیا، چپ، کدی وہ چپ نہیں ہوا، اور آپ چپ کر کے کھلو ہو گیا۔ آپ فرمایا خیریت کی گل ہے؟ دیا رسول اللہ، موت دا فرشتہ باہر کھلوتا ہے، اندر آمن دی اجازت نہ ہوتا ہے۔ کسی بادشاہ کو کچھ ہے اسرائیل کے نام کے نام، دنیا دا سب تو بڑا بادشاہ چنگیز خان، اس نام رات دی قبر دا ہی پتہ کرو، سکندر اعظم تو قبر دا ہی پتہ کرو۔ تو آپ فرمایا آ جاوے، تو موت دا فرشتہ اندر آیا، اندر السلام علیکم یا رسول اللہ، رکھن لگا میں آج تک کدی کسی نے سلام نہیں کیتا، پہلی ہستی ہو جنہوں میں سلام کر رہا ہوں۔ پھر فرمایا تو سب پہلی ہستی ہو، میرے رب فرمایا اندر جامن دی اجازت منگی، جی لب جاوے تو اندر جامی نہیں تو واپس آ جاؤں۔ پوچھے گا کسی حراج قریشی سید سب کلو اللہ تعالیٰ ملک الموجی میں اندر آ جاؤں، تو ایتھوں اپنا دبا ہو گئے۔ پھر آخر لگا آپ کے رب نے فرمایا کہ آمنا چاہن تو لے آؤں، تو جی رہنا چاہن تو چھڑتے آ جاؤں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ آپ فرمایا کہ میں آکھاں تو میری جان بھی کڑ لے سی، کڑ لے سا تو اللہ کا امر، میری جان بھی نکال لو گے؟ کہا جی نکال لوں۔ تو پھر آپ نے جبریل، جبریل نے آپ نے نہیں ویکھیا، میرا ویکھا بند اکھیاں نال پوچھدا کی سلا، کی سلا نہیں کر کے نہیں کر کی سلا ہے؟ تو جبریل آخیا یا رسول اللہ، اللہ تہاڈے ملاقات دے شوق وچ، اللہ تہاڈی ملاقات دے شوق وچ۔ تو حسن حسین دی واری ہاتھ نہیں چاہے کہ انہوں بچا لا، تے ہن سو فرمایا جاؤ اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا، میں پھر جواب دوں گا کہ میں نے جانا ہے کہ رہنا ہے۔ تو جبریل واپس، موت دا فرشتہ اٹھے کھلوتا ہے، جبریل واپس آئے کہ یا رسول اللہ، اللہ فرما رہا ہے میں تہاڈی امت دا خیال رکھاں، اس کملی والے دوں دعا دیو تے درود پڑھو جس نے اے دعا قبول کروائی کہ میں تیری امت دا خیال کراں۔ ورنہ آپاں بھی کتے بلے بن جائیے، اللہ دی ساڈے نال کوئی رشتہ داری